السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ آج آپ کو پتہ ہے ہم آپ کے لیے پنکھے کو مکمل فٹ کرنے کا طریقہ کس طرح آسانی کے ساتھ فٹ کیا جاتا ہے اور اس کے کنیکشن کرنے کا طریقہ آپ کو دکھائیں گے۔ سب سے پہلے ہم نے بیرنگ کے اوپر کے سرے میں آئل لگانا ہے، تھوڑا سا کوئی بھی آئل لگا دیں تو اس کو پھر اس طرح رکھ کے پلیٹ میں، بالکل یہ آسان طریقہ ہے، تو اس کو آسانی کے ساتھ پنچ کریں گے تو آرام سکون کے ساتھ پلیٹ میں بیٹھ جائے گا۔ اس طرح پلیٹ بھی ڈیمیج نہیں ہوگی اور ہمارا بیرنگ بھی آرام سکون کے ساتھ بیٹھ جائے گا۔ تو یہ سب سے آسان طریقہ ہے بیرنگ چینج کرنے کا یا بیرنگ نئے ڈالنے کا۔ تو جس طرح کہ ایک پلیٹ میں آپ کے سامنے ہم نے بیرنگ ڈال دیے ہیں، اب دوسری پلیٹ میں اسی طرح بیرنگ کے اوپر آئل لگاتے ہیں، تھوڑا سا موبو آئل لگا دیں یا یہ کوئی دوسرا پنکھے والا آئل لگا دیں، جو کہ آئل لگا دیں، کوئی بھی آئل لگا دیں۔ تو اس طرح آپ ایک دو پنچ کسی بھی پنچ کی مدد سے آپ اس کو پنچ کریں گے تو بیرنگ اپنی جگہ پہ بیٹھ جائے گا۔ اب ہم اسٹیٹر آپ کے سامنے اسٹیٹر کو بھی تھوڑا سا آئل لگاتے ہیں تاکہ یہ بھی اپنی جگہ میں آسانی کے ساتھ بیٹھ سکے۔ تو اس طرح ہم نے بیرنگ کے اندر بھی تھوڑا سا ایک دو قطرے آئل لگا دیا ہے تاکہ یہ ہمارا آرام کے ساتھ بیٹھ سکے۔ تو اس طرح ہم نے پنکھے کا اسٹیٹر اپنی جگہ پہ رکھ دیا ہے اور اس طرح اوپر والا ڈھکنا بھی رکھ دیا ہے۔ اب ہم جون سا پنکھے کو آپ کے سامنے اس طرح پریس کر رہے ہیں، جون سا آپ کو نظر آ رہا ہے، اس طرح پریس کرنے ہیں آرام کے ساتھ اور نیچے دھیان کے ساتھ دیکھنا ہے تاکہ زیادہ سائز ٹائٹ تو نہیں، اگر زیادہ ٹائٹ ہوگا تو پھر نیچے بیرنگ کا سائز یا بلیڈ ٹوٹنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ تو اس طرح ہم نے اس کو اپنی جگہ پہ فٹ کر کے پیچ لگا دی ہے۔ ہم اس کو تھوڑا سا مزید اور ٹائٹ کریں گے تاکہ پیچ ایک دفعہ سیٹنگ ہو جائے۔ تو جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اب ہم اس کو نیچے پریس کریں گے۔ یہ اس کا سائز تھوڑا سا سخت ہے تو اس کی وجہ سے ہم اس کو تھوڑا سا پریس کریں گے۔ یہ طریقہ جون سا ہے بیرنگ ڈالنے کا بہت ہی اچھا طریقہ ہے اور بہت ہی آسانی کے ساتھ بیرنگ اس میں ڈل جاتے ہیں اور بیرنگ خراب بھی نہیں ہوتے اور نہ ہی بیرنگ کو زیادہ ہٹ ہوتی ہے، زور پڑتا ہے بیرنگ کو۔ تو انشاءاللہ ہم آپ کو بیرنگ نکالنے کا بھی آسان طریقہ بتائیں گے۔ اس طرح ہمارا پنکھا اب آپ دیکھ سکتے ہیں فٹ ہو کے کنیکشن۔ تو یہ دیکھیے کہ ہم نے ایک رننگ اور ایک سٹارٹنگ کی تائر اکٹھی کر لی ہے جو کہ کامن ہوگی ہماری۔ اب ہم اس میں سے ایک رننگ اور ایک سٹارٹنگ والی کوئل کیپیسٹر کے سروں کے ساتھ لگا دیں گے۔ ٹھیک ہے، 4 تاریں ہوتی ہیں، 2 رننگ کی 2 سٹارٹنگ کی، ایک ہم نے اکٹھی کر لی ہے۔ تو اس طرح ہماری جو سی سٹارٹنگ کی تار ہے سبز تار ہے، جو سی 2 کلر آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور دونوں باقی 2 جو تاریں ہیں وہ رننگ کی تاریں ہیں۔ تو اس طرح ہم نے کامن کو اور سٹارٹنگ کے تار کو کرنٹ دیا ہے تو آپ کے سامنے یہ ہمارا صحیح سائڈ پہ گھومنے شروع ہو گیا اور یہ الٹے سائڈ پہ گھومنے شروع ہو گیا ہے۔ اب ہم اس کو آپ کو واپڈا پہ رکھ کے بھی پنکھا چلا کے دکھاتے ہیں۔ تو یہ ہمارا بہت ہی اچھا پنکھا تیار ہو گیا ہے اور جیسا کہ آپ کو ابھی سیریس بورڈ میں نظر بھی آئے گا، یہ بالکل تقریباً 80-90 واٹ بجلی لے گا، جو کہ آج کل کے دور میں بہت ضروری ہے اس طرح بنانا۔ آپ کو سیریس بورڈ میں اگر آپ کو دکھا سکے تو بالکل ہمارا برف بالکل ڈم ہے۔ تو جیسا کہ آپ کے پنکھے کی سپیڈ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ اور بھی ہم